بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستو میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل پی کے۔ دوستو ہم اس وقت ڈولی شہید مویشی منڈی میں موجود ہیں اور اس ویڈیو میں ہم آپ کو آسٹریلین فریزین کراس ساہیوال چھوٹی بچھڑیاں اور بچھڑے دکھا رہے ہیں۔ دوستو آپ نے مکمل ویڈیو دیکھنی ہے، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے اور ہمارا چینل سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کا بٹن بھی دبا لینا ہے۔ دوستو ادھر کافی سارے بچھڑے اور بچھڑیاں موجود ہیں، اگر کوئی دوست منڈی سے خریداری کرنا چاہتا ہو یا منڈی سے باہر خریدنا چاہتا ہو تو ہمارا نیچے نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ ڈولی شہید مویشی منڈی ہے جو کہ ہر ہفتے والے دن لگتی ہے اور یہ منڈی ضلع جنگ میں لگتی ہے۔ کافی زیادہ بچھڑے اور بچھڑیاں موجود ہیں، ہم آپ کو ان کے اسٹیمیٹ ریٹ بھی پوچھ کر بتاتے ہیں، یہ ریٹ فائنل نہیں ہوں گے، پیار محبت بھی ہو جائے گا۔ بچے کا حساب کتاب یہ آپ کے سامنے بچھڑیاں موجود ہیں، چولستانی ساہیوال کراس اور دو آسٹریلین فریزن کراس بھی بچھڑی ہیں۔ آسٹریلین فریزن کا 25,000 مانگ رہے ہیں جو دوسری ہیں ان کا 20,000 مانگ رہے ہیں۔ یہ آسٹریلین فریزن کراس بچھڑیاں خوبصورت، ادھر یہ بچھڑے بھی موجود ہیں۔14,000 دوستو زیادہ تر ادھر بچھڑے موجود ہیں جن کا 14,000 16,000 12,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں، لیکن اس میں پیار محبت ہو جائے گا۔ نیچے نمبر موجود ہے، اگر آپ منڈی سے خریداری کرنا چاہتے ہیں یا منڈی سے باہر ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ کوئی بچے بھی ہے یا سارے بچے؟ بچے کا کتنا مانگ رہے ہو؟ 12,000